أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. اے بني إسرائيل میری اس نعمت کو یاد کرو جو نعمت میں نے تمہیں عطا کی تھی، اور یہ کہ میں نے تمہیں فضیلت دی تمام جہانوں پر. تمام جہانوں سے کیا مطلب ہے؟ عام با محاورہ ترجمہ اس کا جو لیا جاتا ہے وہ یہ کہ ساری قوموں پر. ابھی تک ہمارے سامنے جو کچھ ہے ہم اسی کو قبول کرتے ہیں، لیکن جب یہ الفاظ استعمال کیے قرآن نے سارے عالموں پر، علل عالمین جیسے رب العالمین، میرا اپنا خیال ہے اس کی حقیقت اور کبھی آئندہ جا کر کھلے گی جب کچھ اور جہانوں سے ہمارے رابطے ہو جائیں گے. بہرحال ہم کم از کم اتنا تو سمجھیں کہ دنیا میں جتنی قومیں ہیں ان کے اوپر فضیلت عطا کی تھی. بنی اسرائیل وہ قوم تھی جس کے الگ الگ حصوں میں، بہت لمبے علاقے میں پھیلی ہوئی تھی، اور جس کے الگ الگ حصوں میں پے در پے بہت سے نبی آئے، اللہ کی طرف سے رسول آئے. رسولوں کی آمد کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ وہ ایک گروپ تیار کر دیں اور وہ گروپ نکل کر پھر باقی لوگوں کو اللہ کا پیغام پہنچائے. رسولوں سے امتیں بنتی ہیں، اور امت کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہ آگے باقی تب تمام لوگوں تک پہنچے. کہ تو ایک ٹیم تیار کرتا ہے نبی. رسول انقلابی ہوا کرتے تھے، وہ جنہیں تیار کرتے تھے ان کا کام آگے بڑھ کر پھر جانا ہوتا تھا. تو بنی اسرائیل کو سلیکٹ کیا تھا، اس سے پہلے کس قوم میں اللہ کے نبی اور رسول لگاتار آتے رہے ہمیں نہیں معلوم. میں نے پچھلی بار تفصیل سے روشنی ڈالی تھی کہ بنی اسرائیل کو ہی ایڈریس کیوں کیا ہے، ڈائریکٹ بنی اسرائیل کو کیوں ایڈریس کیا ہے، تو ابھی سے نہیں دہرا رہا، اس سے پچھلے رکوع میں آ چکا. اس کا صرف اتنا حصہ میں دہرا رہا ہوں کہ بنی اسرائیل امت محمدی سے پہلے سب سے پہلی قوم تھی. پھر جب انہوں نے اپنی ذمہ داری کو ادا نہیں کیا تو ایسا ہوا کہ جیسے اب انہیں امت نہیں مانا گیا، معزول کر دیا گیا کہ یہ امت اس قابل نہیں ہے جو ذمہ داری اللہ کی طرف سے امت کو دی جاتی ہے. آخری رسول آئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی امت. تو بنی اسرائیل کو ایڈریس کر کے کہا جا رہا ہے اور ہمارے تھرو کہا جا رہا ہے. تو ہم ذہن میں رکھیں، اور ہم نظر پر اس کی تفصیلات بھی میں پچھلی بار رکھ چکا، بہت ڈیٹیل سے میں نے ڈسکس کیا تھا اسے کہ بنی اسرائیل تو ایمان لاتے نہیں، ہم سے کہنے کا کیا مقصد ہے اے بنی اسرائیل. اور اس کا ایک پہلو میں صرف دوبارہ دہرا رہا ہوں اس تفصیل کا جو آ چکی پہلے، کہ اللہ کے یہاں کسی کی رشتہ داری اور عزیز داری نہیں ہے. یہ بنی اسرائیل بھی کہتے تھے، یہ دعویٰ ان کا بھی تھا کہ ہم اللہ کی محبوب قوم ہیں. یہی دعویٰ جو آج مسلمان ہیں ان کا ہے کہ ہم ہیں اصل محبوب قوم، ہمیں تو بخشی دیا جائے گا، اگر سزا ملی بھی کچھ غلطیوں کی، کچھ اعمال کی، ورنہ تو سب کلمہ یاد ہے، ہم نے پڑھا تھا ایک دفعہ زندگی میں. اب تو بہت سے لوگ تو بہت دفعہ پڑھ لیتے ہیں زندگی میں، کسی نے ایک دفعہ بھی پڑھا ہے تو ان کو یہ یقین دلا دیا گیا ہے کہ ان کی نجات لازم ہے. آخری درجے کی بات یہ ہے کہ برے اعمال کی تھوڑی بہت سزا دے کر جہنم میں تھوڑا سا جلا کے پھر بھیج دیا جائے گا. قرآن نے جگہ جگہ بنی اسرائیل کو خطاب کر کے کہا یہ، اور ہمیں بتایا کہ یہی باتیں تو وہ کہتے تھے، بنی اسرائیل کے لوگ کیا کرتے تھے. لن تمسن النار الا ایام معدودہ، ہمیں تو آگ چھو بھی نہیں سکتی، اللہ کے محبوب ہیں نا، الا ایام معدودہ، اگر گئے تو چند دنوں کے لیے جہنم میں، بہت اگر غلطیاں ہو گئی تو، سوائے چند دنوں کی گنتی کے سوا تو آگ چھو بھی نہیں سکتے، پھر ہمیشہ کی جنت میں ہی بھیجا جائے گا اس کے بعد نکال. قرآن نے کہا کہ کسی کی عزیز داری نہیں. قرآن نے کہا کہ بلا من کسب سیئتن باہت بی خطیئتو فاولئک اصحاب النار، جس کے خطاؤں نے چاروں طرف سے اسے گھیر لیا، جس نے برائی کمائی وہ آگ والے لوگ ہوں گے، وہیں رہنا ہوگا، نکالا نہیں جائے. بنی اسرائیل کی جگہ جگہ قرآن نے کہا کہ تم سمجھتے ہو تم محبوب، تم سب سے زیادہ باقی دوسری دنیا والوں کے مقابلے میں. سورہ جمعہ کے اندر ہے کہ ان سے کہا کہ تمہارا یہ خیال ہے کہ تم باقی ساری قوموں کے مقابلے میں، دنیا کی اور ساری امتوں کے مقابلے میں خدا تمہارا، اور تم اس کے محبوب خاص محبوب قوم، تو پھر تمہیں سزائیں کیوں ملتی ہیں؟ کوئی اپنے محبت کرنے والوں کو تو سزا دیتا نہیں.
تم مرنے کی تمنا کیوں نہیں کرتے؟ اصل ملاقات تو مرنے کے بعد ہوگی، لیکن قرآن نے کہا کہ اعمال اپنے آگے جو بھیج چکے ہیں، تمنا کیسے کریں؟ اگر اس سے محبت ہے اور اس کے محبوب ہیں تو اس کے پاس پہنچنے کی تمنا کریں۔ یہ سب باتیں کیوں کہی گئیں؟ آپ کو کچھ پیغام دے دیا جاتا، بنی اسرائیل سے کہی گئیں تو آپ کے تھرو کہی گئیں، آپ کی معرفت کہی تھے، دیکھ لیجیے جو کچھ ان کے ساتھ ہوا وہی تمہارے ساتھ بھی ہوگا۔ تمہیں تمام جہانوں پہ فضیلت دی تھی، اب امت مسلمہ سے کہا گیا کن تم خیر امت، اب تم ہو سب سے اچھی امت، لیکن ساتھ میں پھر یہ کہہ دیا گیا کہ جب تم بگڑو گے، تم اپنی امت ہونے کی ذمہ داری کو پورا نہیں کرو گے۔ اب رسول تو نیا نہیں آئے گا، امت بھی نئی نہیں آئے گی، لیکن اس امت کا ایک اور حصہ مقرر کیا گیا جسے آخرین کہا گیا کہ پھر ہم اولین کو چھوڑ دیں گے۔ پہلے امت کو معزول کرتے تھے، دوسری امت آتے تھے دوسرے رسولوں کے ساتھ میں، اب اس امت کا پھر دوسرا حصہ آئے گا اور اس کو ایسے ہی سمجھیں گے کہ جیسے یہ اللہ کی نظر میں یہ امت ہی نہیں بچی۔ وَإِن تَتَوَلَّوْا تم نے پیٹ پھیری یَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ، ایک دوسری قوم لے آئیں گے، تبدیل کر کے وہ اللہ دوسری قوم لے آئے گا۔ اب انہیں پھر بہت سی چیزیں تاریخ کی یاد دلائی گئی۔ سورہ بقرہ کے اندر اب یہ آیت نمبر 47 ہے، یہ جو آپ کے یہاں پارے کی تقسیم ہے، پارے کہلاتے ہیں، پہلے پارے کا تو پورا حصہ بار بار کہیں بنی اسرائیل کو خطاب کیا، کہیں آپ کو بھی ایڈریس کیا تو بتایا کہ تم بنی اسرائیل سے کیسے ڈیل کرو، ان کی غلطیاں مت دہراؤ، یا وہ کچھ اگر تمہارے اوپر اعتراض کریں تو کیا جواب دو، تعلقات کی تمہاری نیچر کیا ہو۔ تو وہ لگاتار بار بار دہرانے کے بعد یہ موضوع جو ہے بنی اسرائیل کو سامنے رکھ کر چلتا رہا ہے، وہ جو پارا کہلاتا ہے پہلا اس میں، اور پھر بعد میں پھر اور سورہ بقرہ میں لیا گیا ہے، آگے بھی تیسرے پارے کے اندر بھی سورہ بقرہ ختم ہونے سے پہلے۔ وَاتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَّفْسٍ شَيْئًا وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اس دن کے انجام سے بچو جب کوئی کسی کے بدلے کچھ نہیں کر سکے گا، وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ اور کوئی شفاعت قبول نہیں کی جائے گی، وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ کوئی کمپنسیشن نہیں لیا جائے گا۔ یہ کمپنسیشن ہی تو ہوتا ہے جو یہاں سے بھیجتے ہیں، ایصال ثواب، کوئی کمپنسیشن نہیں لیا جائے گا، بلا ہوں یونسرون اور کوئی مدد نہیں کی جائے گی۔ یہ نہیں کہا کہ خالص نافرمانوں سے، یہ نہیں کہا صرف کافروں سے، یہ کہا کہ اس دن سے کے انجام سے بچو جس دن جے ایسا دن آئے گا کہ پھر اپنے ہی اعمال کام آئیں گے بس۔ ولا یقبلوا منہا شفاعت، کوئی شفاعت قبول نہیں ہوگی۔ اس میں بعض چیزیں شفاعت سے متعلق پہلے وہ جو حدیث کی کتابوں میں ہے اسے سن لیجیے کہ اس کی اصل حقیقت کیا ہے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں ہوگی شفاعت، یہ پہلے سے کہہ دوں، میں کوئی غلط فہمی پیدا نہیں ہو جائے، قرآن ذکر کر رہا ہے تو ہوگی، من الذی یشفع عندہ الا باذنہ، اس کی اذن سے ہوگی۔ تو یہاں پر یہ کہا کوئی شفاعت قبول نہیں ہوگی، تو شفاعت کیا ہے؟ سفارش، ہمارے یہاں یہی ترجمہ ہوتا ہے نا، صحیح ترجمہ بھی سفارش نہیں ہے اس کا، یہ بھی میں بات کو بتاتا ہوں، لیکن یہ شفاعت کی کیا حقیقت ہے؟ دیکھیے سب سے پہلے بڑی طویل حدیث ہے، دو لمبی حدیثیں ہیں، اور وہ متفق علیہ، متفق علیہ ان حدیثوں کو کہتے ہیں کہ چھ صحیح ترین کتابیں جو بخاری اور مسلم، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ، جو چھ صحیح ترین کتابیں ہیں، ان میں سے ان چھ صحیح ترین کتابوں میں سے جو کہا جاتا ہے کہ ان میں بھی یہ دو تو بہت ہی اوتھینٹک آخری درجے کی، اور عقیدہ یہ امت کا بنا دیا گیا کہ ایک چیز کہیں کسی جگہ کوئی کچھ بھی غلط نہیں اس کے اندر۔ اس کو تو بہت تفصیل سے میں بہت مرتبہ رکھ چکا ہوں کہ جو چیز قرآن سے ٹکراتی ہے وہ قابل قبول نہیں ہوگی، چاہے جس جگہ ہو۔ کیوں تحقیق کرتے چلے جا رہے ہیں آج تک شیخ البانی اور یہ، اب بھی تحقیق چل رہی ہے، قرآن کی تو کسی آیت پہ تحقیق نہیں کی کبھی کہ کون سی ضعیف ہے، کون سی موضوع ہے، اس لیے کہ یہ تو معلوم ہے کہ ہر ایک ایک لفظ ٹھیک ہے۔ جہاں یہ ہوتا ہے کہ یہاں کچھ کمیاں ہیں، وہ تحقیق تو اسی کی ہوتی ہے نا، صحیح اور غلط کی، تو وہ کیوں کرتے چلے آ رہے تھے آج تک۔ بہرحال یہاں تو موضوع ہمارا یہ ہے کہ شفاعت کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے اور لوگوں کا عقیدہ کن چیزوں سے بنا۔ اب متفق علیہ بعض حدیثیں کہلاتی ہیں، متفق علیہ کا مطلب وہ جو بخاری مسلم دونوں میں ہے، اب وہ تو بہت اسٹرانگ ہو گئے،
یہ اسٹرانگ کیسے ہوتی ہے؟ صحیح، یہ بہت صحیح، آخری درجے کو یہ فیصلہ کیسے ہوتا ہے؟ یہ سندوں کی بنیاد پر ہوتا ہے، اسناد کی بنیاد پر. انہوں نے ان سے سنا، انہوں نے ان سے سنا، انہوں نے ان سے سنا، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا. اس میں بیچ کے سب ناموں کی تحقیق ہوئی زندگی کی، جو نام درمیان میں آئے وہ اگر بہت زیادہ مستند اور آتھینٹک تھے، کہ دیندار بھی بہت تھے، متقی بھی بہت تھے، سچے تھے، کبھی جھوٹ نہیں بولا، ان یہ سب جن کے بارے میں آیا، اگر ایسی ساری آ رہی ہو، پھر وہ چین کہیں سے ٹوٹی نہیں، بریک نہیں ہوئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ گئی، تو وہ بالکل صحیح حدیث ہونی چاہیے. لیکن یہ بیچ کے جو نام ہیں، ان کی جو بات کو ان کے انتقال کے بعد جب چار پیڑھیوں کی تحقیق ہوئی، آپ کے دادا کی کوئی تحقیق کر سکتا ہے پوری زندگی کی؟ ہر ایک آپ کر سکتے ہیں خود اپنے دادا کی زندگی کی، تمام چیزوں کی. موٹی موٹی سی باتیں آتی ہیں، میں آپ کے دادا کو نہیں کہہ رہا، میں کسی کے بھی، میں اس کی بات کرتا ہوں مثلا، کہ موٹی موٹی سی باتیں آئیں، بھائی اچھے آدمی تھے، سچ بولتے تھے بہت، کیسے معلوم زندگی میں انہوں نے کبھی جھوٹ نہیں بولا تھا؟ میں ان کی بات نہیں کر رہا پچھلے لوگوں کی، میں تو کوئی اپنے کسی کے دادا کی بات ہو کہ بھائی عام بات ہی کہ بڑے سچ بولتے تھے، یہ کیسے معلوم کہ زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا تھا؟ ابھی تو خالی ایک پیڑھی کی بات ہو رہی ہے، والد حیات ہیں، دادا گزر چکے. کوئی سچا ایسا جس نے زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولا ہو؟ یہ تو اللہ جانتا ہے. لیکن جو زیادہ سچ بولتا ہے، ایک ریپوٹیشن بن جاتی کہ ہمیشہ سچ بولتے ہیں. کوئی جھوٹا ایسا نہیں ہو سکتا جس نے زندگی میں کوئی سچ نہیں بولا ہو، چاہے جتنا جھوٹا ہو، یہ تو کبھی بولا ہی نہیں سچ. چلیے جانے دیجیے، ڈاؤٹ فل ہوتا ہے، جب اس نے 10 بار بولا تو تنی بھی حدیث کا معاملہ اس میں بھی بول دیا ہوگا. لیکن جن کی سچ کی بات آ رہی ہے، آپ کئی نسلیں گزر جانے کے بعد 100% انکوائری کیسے کریں گے کسی کی لائف کی؟ پھر اس میں انکوائری میں بہت اختلافات ہیں الگ الگ لوگوں کے، اسے بھی جانے دیجیے، اس کو بھی جانے دیں. یہ جو سندیں ہیں ان کے چار نسلوں کی، ان کے انتقال کے بعد یہ معلوم کیسے ہوا انہوں نے ان سے سنا تھا، انہوں نے ان سے یہ پتا کیسے چلا؟ یہ سب اسٹیٹمنٹس چل رہے ہیں صرف. یہ سندیں بھی، جتنی حدیثیں لاکھوں تھیں جن میں سے چھاٹی گئی ہیں، اس میں سب میں لکھا ہوا تھا انہوں نے ان سے. جتنے لوگ جھوٹی کرتے تھے وہ بھی کرتے تھے چین ایک ساتھ میں، سند وہ بھی کرتے تھے چین آف نریشن، جتنی جھوٹی کرتے تھے. اور کتنے تو ایسے پکڑے گئے جنہوں نے کہا میں نے ہزاروں گڑھ کے ڈال دی، خود جنہوں نے قبول کیا بات، اپنے مرتے وقت قبول کیا وہ کچھ اس طرح کی باتیں نہیں، تو وہ سند سمیت ڈالتے تھے. اب کسی نے 100 تو وہ ہیں جنہوں نے ہزاروں بھی گڑھی، کسی نے 100 حدیثیں گڑھی، 100 حدیثیں جس نے گڑھی وہ 100 کی سند بھی لائے گا، انہوں نے ان سے سنا، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے، بغیر اس کے. یہ آج کے دور میں کہی جاتی ہیں، پہلے تو اجازت ہی نہیں تھی ایسے کہنے کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مارتے ڈال دیا جائے گا قید میں، کوئی گردن بھی اڑا دے گا. ہر حدیث کو کہنے کے لیے پوری چین کہنی ضروری ہوتی تھی، کہ میں نے مجھ سے فلانے کا، ان سے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، یہ ضروری تھا حدیث کے لیے. یہ جب سے یہ مجموعے ہمارے آ گئے نا، کوڈیفائی ہو گیا یہ حدیث کے مجموعے، اب ہم ایسے کہہ دیتے ہیں کہ یہ بات فلاں جگہ لکھی ہوئی، بات ختم ہو گئی، اس کی سند بھی وہاں پہ لکھی ہوئی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. جب تک یہ مجموعے نہیں آئے تھے تب تک یہ اجازت نہیں تھی کہ کوئی ایسی کہہ دے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا. تو اب جو لاکھوں تھیں جس میں بہت بڑی تعداد جھوٹی تھی، زیادہ بڑی تعداد جھوٹی کی تھی، ان میں سب میں یہ چین آف نریشنز یا اسناد یا سندیں موجود تھی لکھی ہوئی. اب اس میں سے تحقیق کرنی ہے، یہ کیسے معلوم کہ کسی نے یہ جھوٹی لکھ کے نہیں کر دی یہ چین؟ بیچ کے ناموں کی تو کر لی تحقیق، یہ نام سب سچے تھے، پوری زندگی کبھی انہوں نے جھوٹ بول نہیں سکتے تھے، اسے بھی جانے دیجیے. نہیں، ایسے ہی ہوں گے جو نہیں بول سکتے ہوں گے درمیان میں، اگر ایسے بھی ہوں. یہ جو لاکھوں میں سے آپ نکال لیجیے چین، یہ کیسے پتا کہ یہ جو ساتھ میں یہ چین چل رہی ہے سچی ہے؟ جو جھوٹے تھے وہ بھی گڑتے تھے یہی، اور ساتھ میں لگا دیتے تھے. اب اگر 100 کسی نے گڑھی تو سب میں ایک تو بنائے گا نہیں، سب میں ایک ہی چار ہی نام تو رکھے گا نہیں، وہی 400 میں لگا دے تو اسی وقت پکڑ جائے گا، بدل بدل کر اس کو کرنا ہوگا نا، کہیں کہیں ریپیٹ ہوں گی، کہیں کہیں سیم ہوں گی. کم سے کم 25 سیٹ تو بنائے گا 100 حدیثیں گڑنے والا، اور جنہوں نے ہزاروں گڑی تو اتنے سیٹ بنانے میں پکڑ جاتے تھے، جب ڈفرینٹ ایک دوسرے سے بنانے غلطی ہو جاتی تھی.
لیکن یہ کیسے مانا جائے کہ کبھی کسی کو غلطیاں ہوتی تھیں بالکل صحیح کبھی کسی نے نہیں گڑی؟ صحیح بھی بہت سی ایسی پاس ہو جاتی ہوں گی کہ جو بالکل صحیح سے ایسے نام گڑ دیے کہ جو جن کے اب ناموں کی تحقیق ہو رہی کہ نہ یہ لوگ سچے تھے یا نہیں تھے. اب ساری سب سارا معیار کل یہ رہ گیا کہ اس کی سندیں ٹھیک ہیں. قرآن سے ٹکراتی ہے ٹکرانے دو, قرآن کی آیت کینسل. بہرحال اس موضوع کے اوپر قرآن کیا کہہ رہا ہے اور لوگوں کا عقیدہ کیا بنا, اور وہی جو ہماری حدیث کی کتب کے اندر آ گیا اس کے. اب میں تم ڈائریکٹ آپ کو وہاں سے دکھا بتاتا ہوں. اب جو شفاعت کی جتنی حدیثیں ہیں یہ اس میں جو مستند کتابوں میں, ان میں سے بخاری میں بھی مسلم میں بھی صحیح تھے, اس میں سے میں ایک سنا. ان میں اب آپس میں یعنی دونوں انہی کے اندر ہیں اور دونوں ایک دوسرے سے ٹکرا رہی ہیں بالکل مختلف. جو ایک یا ایک سچی ہوگی یا دوسری, دونوں سچی ہو ہی نہیں سکتی. جانے دیجیے ساری تحقیقات کو, ایک کچھ اور کہہ رہی ہے کچھ اور کہہ رہی ہے, میں رکھوں گا بھی سامنے آپ کے. لیکن اس سے پہلے وہ سب سے لمبی حدیث ہے, وہ آپ نے بہت سنی ہوگی جگہ جگہ خطبوں میں لوگوں سے تقریروں میں, کہ قیامت کے دن بڑی گھبراہٹ ہوگی سب پر. ایمان والے بھاگے بھاگے جائیں گے کہ کوئی شفاعت کرے حضرت آدم کے پاس, وہ منع کر دیں گے کہ میں کیسے کر دوں شفاعت, میں نہیں کر سکتا, میں نے تو وہاں پر نافرمانی کی تھی نا, اللہ کی نافرمانی کی تھی میں نے وہاں جنت میں, تو میں نہیں کر سکتا. تم نوح کے پاس جاؤ, حضرت نوح علیہ السلام کے پاس پہنچیں گے. حضرت نوح کہیں گے وہ میں نے اپنے مجھ سے ہو گئی تھی غلطی, بیٹے کی سفارش کر دی تھی گناہگار بیٹے کی اللہ سے, تو میں تو شفاعت کر نہیں سکتا. تم جاؤ حضرت ابراہیم کے پاس, بڑے زبردست نبی تھے, اللہ کے سب سے جلیل القدر نبی تھے, ان کے پاس جاؤ. لوگ حضرت ابراہیم کے پاس پہنچیں گے, حضرت ابراہیم کہیں گے کہ وہ میں نے زندگی میں 3 بار جھوٹ بول دیا تھا اس لیے میں شفاعت نہیں کر سکتا. تم جاؤ موسیٰ کے پاس, حضرت موسیٰ کے پاس پہنچیں گے, وہ کہیں گے کہ ایک تھپڑ مار دیا تھا میں نے کہ وہ مر گیا تھا ایک شخص کے, تو میں تو نہیں کر سکتا. تم جاؤ حضرت عیسیٰ کے پاس, اب یہ ذکر نہیں کہ حضرت عیسیٰ نے اپنا کیا بتایا کہ مجھ سے کیا غلطی ہو گئی تھی, اتنے انہوں نے کہا کہ زیادہ بہتر انسان وہ ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے پاس جاؤ. ہمارے علماء نے اس میں یہ بھی لکھا ہے, اپنے اندازے ہیں پھر وہ, کہ حضرت عیسیٰ کو لوگوں نے خدا کا بیٹا بنا لیا تھا, لوگوں نے بنا لیا تھا نا. بہرحال انہوں نے کوئی وجہ نہیں بتائی, چلیے ان علماء کا خیال غلط ہوگا, انہوں نے کوئی وجہ, انہوں نے کہا تم جاؤ زیادہ بہتر انسان ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لوگ آئیں گے اور آپ اللہ کے سامنے جائیں گے, سجدے میں گر پڑیں گے بہت لمبے عرصے, جب تک اللہ اجازت نہ دے سر میں سر جھکا رہے گا. پھر جب اللہ کی اجازت ہوگی تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ سر اٹھاؤ اور کہو کیا کہنا ہے, تو وہ شفاعت کریں گے کہ میری امت کو معاف کر دیجیے. تو اللہ تعالیٰ ایک حد مقرر کر دے گا, لمٹ, کہ بس اتنی لمٹ ہے, کر لو شفاعت, اتنے لوگوں کو جاؤ نکال لو, اتنے لوگوں کو آپ جہنم سے نکال لائیں گے. پھر گر جائیں گے سجدے میں, پھر بڑا طویل عرصہ ہوگا, پھر اللہ تعالیٰ کہے گا کہ سر اٹھاؤ, اچھا اب ایک حد آگے کی اور لمٹ مقرر کی دیتا ہوں, بس اس لمٹ میں ہی شفاعت ہوگی, کرو شفاعت. پھر وہ شفاعت کریں گے, کہیں گے جاؤ اچھا اتنے کو اور معاف کر دیا, نکال لو, وہ جو لمٹ مقرر کی تھی حد وہ اتنے اور نکال لائیں گے, پھر آگے سجدے میں گر پڑیں گے. پھر ایسے ہی ہوگا, جب کہیں گے کہ تو تیسری دفعہ پھر ایک حد ہوگی, سب کو نکال لائے, تھوڑے سے لوگ رہ گئے, پھر درخواست کریں گے تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ اب تو صرف وہ لوگ رہ گئے کہ جنہوں نے کوئی نیکی نہیں کی تھی, رائے کے دانے کے برابر بھی نہیں کی تھی, اب تو صرف وہ رہ گئے, بس رائے کے دانے کے برابر ایمان تھا ان میں. یہ الگ الگ روایات ہیں جن کے الگ الگ الفاظ ہیں جو میں نے مکس اپ کر دی, یہ ایک ہی اسی واقعے کے, یا جنہوں نے بس خالی ایک مرتبہ لا الہ الا اللہ کہا تھا یا چند مرتبہ, اب تو صرف وہ رہ گئے. اللہ تعالیٰ فرمائے گا انہیں نہیں, انہیں میں نکالوں گا, انہیں میں معاف کروں, اور انہیں پھر بات کو اللہ جو ہے وہ معاف کر دے گا جس نے بھی کبھی لا الہ الا اللہ کہا تھا, اب کوئی بچے گا ہی نہیں جہنم میں. یہ تو ایک ہو گئی شفاعت والی حدیث. اس کے علاوہ حدیث بہت لمبی ہے, یہ بھی بہت لمبی ہے شفاعت کی, یہ بھی متفق علیہ ہے, یہ بھی بخاری مسلم میں, پہلی بھی بخاری مسلم میں تھی.
یہ پہلی حضرت انس سے روایت تھی، حضرت ابو سعید خدری سے روایت ہے، یہ بھی بہت طویل ہے، بہت لمبی ہے، اور اس میں بھی وہ سارا واقعہ کے اس کا ذکر ہے انبیاء کے. پھر بات کے حصے میں ہے، پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا ملائکہ شفاعت کر چکے، فرشتے کر چکے، شفاعت الملائکہ تو وشفاع النبیون، سارے نبی شفاعت کر چکے، شفاع النبیون جمع ہے، سب نبی بھی اب شفاعت کر چکے. اس سے پہلی بخاری مسلم کہہ رہی تھی کہ ہر نبی منع کر دے گا، جائے گا ہی نہیں. اب یہاں اگلی ہی بخاری مسلم کی کہ اللہ تعالیٰ فرمائے گا سارے نبی کر چکے اب تو شفاعت، سب فرشتے بھی کر چکے، وشفاع المؤمنون سارے ایمان لانے والے بھی شفاعت کر چکے. اب اس کے بعد وہ کہے گا کہ باقی پھر میں دیکھوں گا. اب یہ دو ہیں، میں نے اتنی سا ٹکڑا خالی تضاد یا کنٹرڈکشن آپ کے سامنے رکھ دیا، دونوں متفق علیہ ہیں. پہلی کہہ رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب کو نکال لیں گے، بچے گا کون؟ اللہ کہے گا اب میں کر لوں گا باقی، اللہ تعالیٰ یہ فرمائے گا. دوسری کہہ رہی ہے کہ یہاں ملائکہ فرشتے بھی شفاعت کر چکے، سارے نبیوں نے شفاعت کی، ایمان لانے والوں نے بھی کی. ارے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سب کو نکال لیں گے تو کن کی ملائکہ سفارش کر رہے ہیں اور کن کی نبی باقی ایمان لانے والے کر رہے ہیں؟ یہ کون بچ رہے ہیں جن کی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو کہا اب اتنے جو بچے ہیں اب تمہاری بھی نہیں سنوں گا، اب میں دیکھ لوں گا ان کو، اللہ تعالیٰ نے فرمایا. اب دوسری کے اندر ہے وہ، یہ بھی متفق ہے بخاری مسلم دونوں میں، سارے نبی نے شفاعت کی، پہلی میں یہ تھا کہ سب نبیوں نے منع کر دیا تھا، فرشتے بھی نے بھی کی، ایمان لانے والوں نے بھی کی. اب ایمان لانے والے کس کی کر رہے ہیں بھائی؟ کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بچ گئے وہ کسی ایمان لانے والے کی سفارش پہ جائیں گے، یا ایمان لانے والوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے موقع دیا جائے گا کہ نہیں بھائی پہلے ان کی، وہاں تو نبی تک منع کر رہے ہیں، باقی ایمان لانے والے آ کہاں سے رہے؟ یہ بھی موجود ہے. اب آپ کسے مانیں گے؟ ایک تو جھوٹی ہو گئی، ایک غلط ہو گئی، دونوں میں سے کوئی سند نہیں، کچھ نہیں، کوئی اور ثبوت میں نہیں رکھ رہا، ان دونوں میں سے ایک کو مانیں گے، ایک کی بات غلط ہے، یہ ٹکرا رہی ہیں آپس میں، یہ تفصیلات جو ہیں. پھر ایمان لانے والے کیسے کریں گے شفاعت؟ اب اس کی بھی بڑی لمبی تفصیل ہے، لمبی حدیث ہے کہ اللہ ایمان لانے والے کہیں گے کہ ہم تو جنت میں جائیں گے نہیں، اے اللہ ہم سے بڑی محبت کرنے والے فلاں فلاں تھے، ہمارے ساتھ بڑا حسن سلوک کیا تھا انہوں نے، ان کے بغیر ہم کیسے چلے جائیں جنت میں؟ تو فرمائے گا کہ اچھا جاؤ نکال لاؤ ان کو. وہ ایسے کر کر کے وہ سب نکل آئیں گے، سارے رہ جائیں گے، بس صرف وہ رہ جائیں گے جن کے رائی کے دانے کے برابر جن میں ایمان ہوگا. کون کر رہا ہے؟ ایمان لانے والے کر رہے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں؟ یہ سب ٹکرا رہی ہیں آپس میں ایک دوسرے سے. بس جنرل عقیدہ جو ہے بن گیا، اس میں وہ بھی ہیں اولیاء اور جن کے آستانوں پہ صرف اس لیے جاتے ہیں کہ سفارش کر دیں گے. بات صرف ان اولیاء کی نہیں ہو رہی، کہہ رہے سب ایمان والے جتنے جنت میں جا رہے ہوں گے وہ پروٹیسٹ کریں گے، یا اللہ سے درخواست کریں گے، یا گزارش کریں گے کہ اللہ ان کے بغیر کیسے جائیں؟ تو کہیں گے اچھا جاؤ، جن دونوں نے تمہارے ساتھ کیا تھا، اچھا تمہارے محبت کرنے والے تھے، نکال لاؤ جا کے. سب کی ایسے بخشش ہو جائے گی. اب میں قرآن کی بات رکھنا چاہ رہا ہوں. حضرت آدم علیہ السلام منع کر دیں گے کہ میں اس مجھ سے تو غلطی ہو گئی تھی، گناہ ہو گیا تھا، میں کیسے کر دوں شفاعت؟ حضرت آدم علیہ السلام زمین پر نہیں تھے اس وقت، حضرت آدم علیہ السلام اس وقت نبی نہیں تھے، نبی بعد کو بنائے گئے، زمین پر نبی بنا کر بھیجے گئے، ٹیسٹ کے لیے جنہیں روکا تھا، نسل انسانی کے نمائندے تھے اس وقت، وہ نبوت ان کی زمین سے شروع ہو رہی ہے. پھر اگر کوئی خطا ہوئی بھی اس کی انہوں نے توبہ کی، اللہ نے معاف کر دیا، معاف کرنے کے بعد سب دھل جاتا ہے، اللہ کے معاف کرنے کے بعد. اس میں فتلقا آدم من ربی کلمات فتاب علیہ آ چکا اس سے پہلے کے درسوں میں، اللہ نے خود ان کو الفاظ دیے کہ تم ایسے معافی مانگ لو، اور اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی. جس کو معاف کر دیا وہ صاف ستھرا آیا ہے، کوئی داغ نہیں ہے. یہ عیسائی عقیدہ ہے کہ گناہگار ہے وہ، زمین پر تو کسی غلطی کا ان کا تذکرہ نہیں ہے. یہ تو زمین پر آنے سے پہلے، انسان بنا کر بھیجے جانے سے، یہاں آدمی بشر بنا کر بھیجے جانے سے پہلے کی واقعہ ہے، جب وہ نبی بھی نہیں تھے اور اس کی بھی معافی ہو چکی. چلیے آگے چلیں، وہ کہیں گے کہ نہیں میں نے وہاں غلطی کی تھی نا، میں شفاعت نہیں کر سکتا. حضرت نوح کے پاس چلیں، حضرت نوح کی حقیقت سن لیجئے، یہ بہت اہم بات ہے اور بہت سیریس بھی بات ہے.
آپ ان الفاظ کے ساتھ میں میرا میں لفظی ترجمہ کر رہا ہوں، لوگ تھوڑا تھوڑا سا اس کے اندر چینج کر دیتے ہیں، گھبرا کر کہ یہ کیا لکھا ہے، قرآن یہ کیا کہہ رہا ہے، گھبرا کر بدل دیتے ہیں تھوڑا سا. سورہ ہود نوٹ کر لیجئے اور الفاظ کے ساتھ دیکھیے گا، عربی کے صحیح الفاظ کے ساتھ میں، جو عربی جاننے والے انہیں بٹھا لیجئے گا. یہ چار آیتیں ہیں سورہ ہود کی. حضرت نوح کا تذکرہ چل رہا ہے، سیلاب آ چکا، حضرت نوح کا ایک بیٹا نہیں آیا، پھر وہ ڈوب گیا جب نہیں آیا تو، یہ اس کے بعد کی بات ہے. نوح نے پکارا، آواز دی اپنے رب کو، فقالا، اور یہ دعا کہ یہ کہا، فریاد کی، ربی ان ابنی من اہلی، اے میرے رب میرا بچہ تو میرے اہل میں سے تھا، گھر والوں میں سے تھا، وان وعدک الحق، اور آپ کا وعدہ تو سچا ہی ہوتا ہے ہمیشہ، وانت حکم الحاکمین، اور آپ پاورفل بھی ہیں، کوئی آپ کے اس میں دخل بھی نہیں دے سکتا فیصلے میں، سارے حاکموں کے حاکم. بڑے اچھے انداز میں نبی دعا کرتے تھے یا فریاد کرتے تھے، اور کچھ نہیں کہا، یہ بھی نہیں کہا کیوں ڈوب گیا. اس کے اندر یہ چھپی بھی ہے کہ اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ تمہارے گھر والوں کو بچاؤں گا. اب یہ ایک الگ بات ہے کہ اس کی بھی تشریح میں یہ لے آتے ہیں کہ اہل کا مطلب سب ان پر ایمان لانے والے سارے، حضرت نوح پر، اور اگر بھائی بیٹا ایمان نہیں لایا تو وہ اہل میں نہیں ہے. قرآن شریف میں ہر جگہ اس لفظ اہل کو ان کے گھر والوں کے اندر، بیوی اور بچوں کے اندر شامل کیا ہے. یہ الگ پھر بات ہو گئی. بہرحال قال یا نوح، ابھی یہی حقیقت سن لیجیے اس کی، کہا اے نوح، انہ لیس من اہلک، وہ نہیں تھا تمہارے گھر والوں میں سے. اب اس کی تشریح تو یہ کر دیتے نا کہ تمہارا جب ماننے والا نہیں تھا تو تمہارے اہل میں شمار نہیں ہوگا. آگے چلے، انہ عمل غیر صالح، وہ ایک غیر صالح عمل تھا. ابھی کسی عربی جاننے والے کو بٹھا لیجئے گا، میری بات بتا کر پوچھ لیجئے گا. انہ بے شک وہ، اور آپ میں سے بہت سے تھوڑی تھوڑی سی قرآن کی عربی بہت سے ہیں جو جان گئے، یہ آسان حصہ ہے. انہ بے شک وہ، اس کے عمل نہیں، خود وہ خود ایک عمل تھا جو غیر صالح عمل تھا، وہ تمہارا بیٹا نہیں تھا، تمہارے گھر والوں میں سے نہیں تھا، اس کے اعمال برے تھے، یہ نہیں کہا ہے، یہ کہا ہے وہ خود ایک گندا عمل تھا. کسے کہہ رہے ہیں؟ لوگوں کو اس لیے وحشت ہوتی ہے، یہ الزام کس پر، یعنی یہ کس پر، ایک بات کس پر جا رہی ہے گناہ کی؟ حضرت نوح کی بیوی پر جا رہی ہے. قرآن نے کہا کافرہ تھی، قرآن نے کہا کہ وہ تو کافرہ تھی، بہت صاف لفظوں کے اندر کہ لوط اور نوح کی بیوی اللہ مثال میں پیش کرتا ہے تمہارے سامنے، نوح اور لوط کی بیویوں کو، وہ کافرہ تھی، سورہ تحریم میں سورہ نمبر 66 میں، کہ وہ دونوں تو کافرہ تھی. وہ تو جب قرآن نے کہا کافرہ، جو نبی کے گھر میں کوئی کافرہ ہو رہا تو جو کچھ بھی ہوا، فلا تسلی ماں لہ لکا بھی علم، مجھ سے ایسی بات کا سوال مت کرو جس کا علم نہیں ہے تمہیں. وہ جب بری حرکتیں تھیں تو اس کا علم نہیں تھا کیا نبی کو؟ اللہ نے کہا تم ایسی بات کا سوال کر رہے ہو جو تمہیں علم نہیں ہے اس کا. وہ نافرمان ہے، وہ کشتی میں بھی نہیں بیٹھا، آ کر آخری وقت میں نہیں بیٹھا، وہ ایمان لانے والا نہیں ہے، یہ تو سب علم تھا نا. اللہ نے فرمایا ایسا سوال، وہ خود ایک بدعمل تھا، برا، وہ ایک برا عمل تھا، وہ تم اس سے اس بات کا سوال مت کرو جو تمہیں علم نہیں ہے. فلا تسلنی، تم اس سے اس کا سوال مت کرو، ماں لیس لکا بھی علم، جس کا تمہیں علم نہیں ہے تم اس کا سوال کر رہے ہو، اس سے تم جانتے نہیں ہو. انی اعوذک ان تکون من الجاہلین، میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں یہ جاہلوں والی باتیں مت کرو. اس وہ حضرت نوح کی جو فریاد تھی اس میں واضح ہے نا، میرا ان ابنی من اہلی، میرا بیٹا میرے گھر والوں میں سے تھا، آپ کا وعدہ تو سچا ہوتا ہے، اس کا مطلب اللہ نے وعدہ کیا تھا کہ تمہارے گھر والوں کو بچا لوں گا چاہے اچھے ہوں چاہے برے ہوں. تو اب یہ کہا کہ وہ برے بات، اعمال برے نہیں، وہ خود ایک بدعمل تھا، اور تمہیں جس بات کا علم نہیں ہے تم وہ سوال کر رہے ہو مجھ سے. اس کے اعمال برے ہوتے تو اس کا تو علم تھا. حضرت نوح نے فوراً توبہ کی، قال رب انی اعوذ بک، اے میرے رب میں پناہ چاہتا ہوں آپ کی، ان اسالک ما لیس لی بھی علم، کہ میں آپ سے ایسا سوال کر بیٹھا جو میں جانتا نہیں تھا. یہ نہیں کہا کہ غلطی ہو گئی، یہ مجھے نہیں کرنا چاہیے تھا، لیکن جانتے تو تھے کہ برا تھا وہ، تو یہ نہیں کہا کہ یہ غلطی ہو گئی، بلکہ یہ کہا میں آپ سے ایسا سوال کر بیٹھا جس کا مجھے علم نہیں تھا، میں معافی چاہتا ہوں. وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي أَكُن مِّنَ الْخَاسِرِينَ، اگر آپ نے میری غلطی کو نہیں ڈھکا، رحم نہیں فرمایا، میں گھٹے اٹھانے والوں میں چلا جاؤں گا. اب یہ غلطی نہیں تھی،
علم نہیں تھا اس لیے انہوں نے اس طرح کی، اللہ کا وعدہ تھا اس لیے سوال کیا تھا. یا نوح بسلام منا و برکات علیک، اب اللہ نے کہا کہ نہیں کچھ نہیں، کوئی غلطی نہیں، تمہیں علم نہیں تھا، تم پر سلامتی، اترو سلامتی کے ساتھ، تم پر برکات رہیں گی. کوئی بالکل معصوم ہے، کوئی غلطی چھوڑی نہیں ہے، کوئی دھبا نہیں چھوڑا گیا حضرت نوح علیہ السلام کے اوپر. کہا تمہارے اوپر سلامتی اور تمہارے اوپر برکتیں، وعلی امم ممن معاک، تمہارے ساتھ جتنے لوگ ہیں ان سب پر. ان کو کہا جا رہا ہے کہ بھائی انہوں نے جو کر دیا تھا نا، یہ تو سارا تصور ہی غلط تھا، اس لیے یہ ڈالی گئی ہے. کہہ کر بہرحال انہوں نے کہا کہ تم ان کے پاس جاؤ، میں تو ایک غلطی وہ کر بیٹھا تھا، یا تھی نہیں غلطی کوئی، انہیں معلوم نہیں تھا. اور جو چیز معلوم نہیں ہوتی ہے اس کو گناہ میں شمار نہیں کیا جاتا، یہ شریعت کا اصول ہے. اگر علم نہیں ہو تو دیکھیں، یہ اس کو دکھا دوں گا. سورہ نمبر 80، سورہ عبس. عبس وتولى ان جاءه الاعمى، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تمہارے پاس ایک نابینا آیا، تم نے تیوری چڑھائی، منہ پھیر لیا. یہ تو ساری تشریحات ساری یہی ہیں، دین کی محبت میں کیا تھا، جان بوجھ کر کوئی وہ نہیں تھی، گناہ نہیں تھا. ہاں ایک فیصلے کی غلطی تھی، فیصلے کی غلطی تھی، گناہ نہیں تھا. اس بات کا ان کو احساس نہیں تھا کہ یہ بھی اس ایسی غلطی میں شمار ہوگا جس کو جو اللہ کو ناپسند ہوگی، بات ختم ہو گئی. اللہ نے کہہ دیا کہ دیکھو ایسے نہیں ہونا چاہیے آئندہ، بات ختم. اگلی سورہ تحریم، سورہ نمبر 66، پہلی آیت. یا ایھا النبی لما تحرم ما حل اللہ لک، تم ان چیزوں کو کیسے حرام کر رہے ہو جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کیے، تم کیسے کر لو گے اپنے اوپر حرام. ایک غلطی کی میں، اجتہادی غلطی ہے، غلطی میں گناہ نہیں کہہ رہا، اس لیے کہ اللہ نے استعمال کیا کہ تم کیسے کر رہے ہو، اللہ نے جن چیزوں کو حلال کیا تم کیسے حرام کر رہے ہو. ایک کسی خطا کے اوپر ٹوکا، یہ شمار نہیں ہوگا اس کا، جب اس کا علم نہیں تھا کہ یہ، یا اور زیادہ واضح کر دیا اللہ نے کہ اب آئندہ خیال رکھنا، آئندہ اور خیال رکھنا، واضح کر دیا گیا تمہیں. تو خطا ایسی ہو جاتی تھی جس میں جو دین کی محبت میں فیصلہ غلط ہوتا تھا وہ اسے خطا کہلاتی تھی، کوئی گناہ نہیں ہوتا تھا. جس چیز کا علم نہیں ہو وہاں گناہ نہیں ہوتا. آپ کانسیپٹ کلیئر ہو گیا، بتا دیا گیا. اچھا چلیے حضرت ابراہیم پر آئیے. یہ کون سے نبی ہیں؟ یہ وہ نبی ہیں جن کا نام لے کے قیامت تک ہر مسلمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے دعا کرتا ہے، اے اللہ ایسی رحمتیں نازل کیجیے گا، اللہم صلی اللہ علیہ محمد کما صلی علی ابراہیم، جیسی حضرت ابراہیم پر کی تھی ایسی کیجیے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم بارک علی محمد والا علی محمد، محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسی برکتیں جیسی کما بارکتا علی ابراہیم والا علی ابراہیم. قیامت تک ہر مسلمان جو ہے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کرتا ہے ان کا نام لے کے. قرآن نے کہا ملت لفظ صرف دو جگہ استعمال کیا بس، ملت، ملت ابیکم ابراہیم، ملت محمدی بھی کہیں نے کہا، ابراہیم سے چلا آ رہا ہے اس طریقے کو. حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسے اختیار کرو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا وہ جو ابراہیم سے چلا رہا ہے، درجہ یہ ہے، مقام یہ ہے. انہوں نے 3 بار جھوٹ بول دیا. اسے سنتے ہی کوئی پھاڑ کے کیوں نہیں پھینکتا، استغفر اللہ. نبی جھوٹا، نبی صدیق ہوتا ہے ہر نبی، اس کو نبوت اگر کبھی زندگی میں ایک بار بھی جھوٹ بول دے تو وہی خطرے، اس کا خطرے میں اعتماد خطرے میں پڑ جائے کہ معلوم نہیں کوئی جھوٹ تو نہیں ملا دیا کہیں. اس کی زندگی کا ثبوت یہ ہوتا ہے کہ کبھی جھوٹ بول ہی نہیں سکتا، ایسے ہی شخص نبی بنے گا. اچھا ہر نبی سچا ہوتا ہے، ممکن ہی نہیں ہے کہ اشارے میں بھی کچھ سوئی کی نوک کے برابر بھی جھوٹ بول دے، ورنہ ایسے شخص کا سلیکشن نہیں ہوگا وہی کے لیے. وہی اللہ کی وہی اتر رہی ہے، اس کا کردار کے اندر پہلی چیز حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا تھا، تمام خوبیاں تھیں بچپن سے، ہر خوبی تھی، سب سے آگے جو لوگوں کو نظر آتی تھی، باقی ہر ایک نظر آتی تھی، لیکن جو اتنی نمایاں تھی صدیق، ان کا جو لقب پڑھ رہا ہے، لقب پڑھ رہا ہے سچے امانت دار، یعنی یہ سب سے آگے بڑھ کر نظر آ رہی ہے نبی کی، تو یہ لقب دے دیا گیا انہیں، یہی سب کا تھا. اور یہ تو حضرت ابراہیم کا درجہ، انہوں نے 3 بار جھوٹ بول دیا تھا. جھوٹ کیا تھے یہ بھی سب یہی بخاری مسلم میں ہے. ایک بار تو جھوٹ یہ بولا کہ میلہ لگا ہوا تھا بستی کا، لوگ جا رہے تھے وہاں،
میلے کے اندر ابراہیم سے کہا تم بھی چلو, انہیں یہاں مورتیاں توڑنی تھی رک کر. تو انہوں نے کہا قال انی سقیم, اس کے دو معنی, ایک تو یہ کہ بیزار ہوں میں, یہ تمہاری سب تفریح وفریح سے بیزار ہوں, ایک معنی یہ, اسے تو کوئی لیتا نہیں. اس کے ایک معنی یہ بھی ہے کہ طبیعت ٹھیک نہیں ہے. انہوں نے کہا انی سقیم, کچھ طبیعت ٹھیک نہیں ہے آج. وہ ایسا نہیں کہ بستر پہ لیٹے ہوئے, لیکن ہوتا ہے آپ سے کہیں جائے نہیں نہیں طبیعت ٹھیک نہیں ہے آپ جائیے, تو چھوڑ دیا لوگوں نے وہاں. اب کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹ تھا. ارے بھائی کہاں سے آ گیا کہ طبیعت ٹھیک نہیں تھی اس دن؟ فرض کیجئے آپ اس کا یہی مانے لیجئے, اسے بیزار کو رہنے دیجئے, ان تو یہ کہا کہ میں تو یہ سب تم کھیل تماشے, ان میں میرا دل نہیں لگتا, میں ان سے بیزار ہوں. لیکن مان لیجئے کہ یہ انہوں نے یہ کہا طبیعت آج کچھ ٹھیک نہیں میری. جب طبیعت آج کچھ ٹھیک نہیں جب یہ کہا, تو آپ یہ الزام کہاں سے لائے کہ اس دن جھوٹ بولا تھا؟ یہ کہاں سے لائے؟ یہ بھی لکھا کہ حدیث میں کہ جھوٹ بول رہے تھے. استغفر اللہ, وہ بہت دن سے قرآن نہیں ہے, وہ بہت دن سے پلان کر رہے تھے. انہوں نے اپنی قوم سے پہلے سے کہہ دیا تھا کہ تمہاری مورتیوں تمہارے دیوی دیوتاؤں کے ساتھ ایک چال چلوں گا میں ایک دن. اب ایک موقع آ رہا تھا, رکنا چاہتے تھے, اللہ نے ان کے لیے ایسا راستہ نکال دیا, طبیعت کچھ ٹھیک نہیں اس دن ہوئی, تو انہوں نے کہہ دیا طبیعت ٹھیک نہیں, ورنہ جھوٹ نہیں بولتے, کچھ اور کہہ کے رکتے. اگر اس کے مطلب بیماری لے لیں تب کہ میں کچھ بیمار ہوں, تو سچ مچ اللہ نے اس دن ان کو روکنے کے لیے ایسا انتظام کر دیا کہ طبیعت کچھ ٹھیک نہیں تھی. انہوں نے کہا آج تو طبیعت کچھ ٹھیک نہیں میری, کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ اللہ نے دے دیا موقع. یہ کہاں پر ہے اور کس جگہ ہے کہ وہ جھوٹ بولا تھا انہوں نے, یہ طبیعت بالکل ٹھیک تھی ان کی اور لوگوں سے جھوٹ بول دیا تھا؟ کیسے نبی پہ کیسا الزام, کس درجے کے نبی پر؟ اچھا دوسرا جھوٹ, جب وہ وہاں سے آئے انہوں نے سب بت توڑ دیے تھے, مورتیاں ساری توڑ دی تھی, سب سے بڑا جو تھا ایک اس کو چھوڑ دیا تھا, جس کلاڑی توڑے تھے وہ اسی بت کے ساتھ ٹانگ دی تھی. لوگوں نے آ کے پوچھا کہ یہ کیا ہوا, ایک یہاں پہ رکے تھے, یہی برا بھلا بھی کہتے تھے, بستی میں بھی سب یہ تھے, جب جا چکے تو ظاہر ہے سیدھا سا ان سے کہا گیا کہ کیا کیا یہ کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا یہ ایک بچا ہوا اسی سے پوچھو, اس میں کدھر سے جھوٹ ہے بھائی؟ اگر اسے جھوٹ کہیں گے تو میں کچھ مثالیں دے رہا ہوں آپ کو دوسری, یہ دلیلیں ہیں, یہ جھوٹ نہیں ہے. جہاں پر کوئی بات کلیئر معلوم ہوتی دوسرے کو بھی, جھوٹ وہاں ہوتا ہے جہاں دوسرا دھوکہ کھا جائے, ارے کہ اس نے توڑ دیا تھا, کوئی نہیں مانے گا. یہ دلیلیں ہوتی ہیں کہنے کی, کہنے کا انداز ہوتا ہے جہاں ان کی بولتی بند ہو جائے, جہاں انہیں کہنا پڑے کہ یہ تو کر نہیں سکتے تھے. تو جس سے ایک آدمی بھی دھوکہ نہیں کھائے, جو بات سب پر کلیئر ہو, وہ جب کہی جاتی ہے تو یہ کہنے کا انداز ہوتا ہے آرگومنٹ کا, یہ جھوٹ نہیں ہوتا. جھوٹ وہ ہوتا ہے جہاں اس نیت سے کہا جائے کہ یہ دھوکہ کھا جائیں گے, وہ جھوٹ ہوتا ہے. میں آپ کو مثال دوں, حضرت علی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور بھی بہت سے لوگ بیٹھے تھے حلقے میں کھجوریں رکھی تھی کھا رہے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا مزاح میں کہ اپنی کھجور سب اپنے سامنے گٹھلیاں رکھ رہے تھے, آپ اپنی گٹھلیاں جتنی کھاتے جا رہے تھے حضرت علی کے سامنے رکھتے جا رہے تھے, وہاں بہت ہو گئی اکٹھی. تھوڑی دیر بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا مسکرا کر, علی تم نے تو دگنی کھا لی, جھوٹ ہو گیا نہیں ہو گیا؟ استغفر اللہ, جھوٹ نہیں ہے. جو چیز سب دیکھ رہے ہیں سب کو معلوم ہے, اگر کوئی دھوکا کھا جاتا تب جھوٹ ہوتا. جو سب دیکھ رہے ہیں سب کی نظروں کے سامنے ہو رہی ہے, اس کو کہنا یہ مذاق تھا, یہ جھوٹ نہیں تھا. اگر اسے جھوٹ کہیں گے کہ بات غلط ہو گئی تو پھر یہ بھی جھوٹ کہلائے گا. اگر حضرت ابراہیم کا وہ جھوٹ تھا تو پھر یہ بھی جھوٹ تھا. استغفر اللہ. حضرت علی مسکرائے, کہیں گے یا رسول اللہ آپ تو گٹھلی سمیت کھا گئے, یہ نہ ان کا جھوٹ تھا نہ ان کا جھوٹ تھا. جھوٹ وہاں ہوتا ہے جہاں دوسرے کو دھوکہ دینے کی نیت سے کہا جائے, یا دھوکہ کھا سکتا ہو کوئی دوسرا. جو اوپن بات ہوتی ہے وہ چاہے مذاق کے لیے کی جائے, چاہے دلیل پیش کرنے کے لیے کی جائے, حجت پیش کرنے کے لیے, جو اور سب کو معلوم ہے, وہ اس کو جب دلیل پیش کرنے کے لیے ایسے کہا جاتا ہے جو واقعے کے خلاف ہو, وہ جھوٹ نہیں ہوتا. ورنہ یہ تو جھوٹ کے الزام یہاں بھی آ جائیں گے, تو پھر یہ بھی کہہ دیں میں نے جھوٹ بولا تھا اس دن جب کھجورے کھا رہے تھے, میں بھی نہیں کر سکتا. اور پھر حضرت ابراہیم پہ جھوٹ کا الزام لگے گا. پچھلے نبیوں پہ بڑے الزام لگائے توریت والوں نے, بڑے گھناؤنے الزام ہیں, سن نہیں سکتے آپ, بدکاری کے بھی ہیں, شراب پینے کے بھی ہیں, وہ تمام موجود ہیں آج بھی بائبل کے اندر, بڑے بڑے بےہودہ الزام ہیں.
حضرت داؤد کے اوپر، حضرت سلیمان کے اوپر، حضرت نوح علیہ السلام کے اوپر، ان کے اوپر، حضرت لوط علیہ السلام پر، بڑے بڑے گھناؤنے بہت سے نبیوں کے اوپر الزام ہے، بہت بےہودہ جو عام برے لوگ بھی نہیں کر سکتے. قرآن نے ان کے کردار صاف کر کے رکھے، ان کا یہ سب جھوٹ، نبی پاک تھے. یہ تو پچھلی باتیں تھی نا، قرآن نے آگے رکھ دی کہ یہ سب جھوٹ ہے، نبی صاف ستھرے ہوتے تھے. اللہ کو معلوم تھا آگے بھی لگیں گے جھوٹ کے الزام. خالی ان کے اوپر نبیوں پہ الزام پہلے نہیں لگے تھے، نبیوں پہ الزام آگے بھی لگیں گے. اللہ نے اسے بھی صاف کیا ہے، صرف پچھلے الزاموں کو صاف نہیں کیا، آگے آنے والے الزاموں کو بھی صاف کیا ہے. دیکھیے، ہر نبی سچا ہوتا تھا، ہر نبی کے ساتھ نہیں کہا. حضرت ابراہیم کے لیے خاص طور سے کہہ دیا، وذکر فی الکتاب ابراہیم، اب اس کتاب میں ابراہیم کا تذکرہ کرو، انہ کانا صدیقا نبیا، بالکل سچے ایسے نبی تھے جو کبھی جھوٹ نہیں بول سکتے. کیوں کہہ رہے ہیں خاص طور سے انہیں؟ ہر نبی صدیق تھا. حضرت ابراہیم کے لیے کہا جا رہا ہے، اس لیے کہا جا رہا ہے کہ اللہ کو معلوم تھا ان پہ جھوٹ کا الزام لگایا جائے گا. لگانے والے کون ہیں؟ لگانے والے تو ہیں کوئی سازشی. اس الزام کو ماننے والے آپ ہیں، اس الزام کو ماننے والے بڑے بڑے علماء ہیں. لگانے والے تو ہیں کوئی بہت لمبے سازشی، بڑے لمبے ہاتھ والے، جنہوں نے ان چیزوں میں داخل کر دی کچھ چیزیں. لیکن یہ تو اپنی عقلیں تو کھولیے، آپ تو نبیوں پہ الزام بتانے دیجیے. ہمارے علم والے اور ہمارے عوام یہ ماننے والے ہیں اس کو. جب ماننے والے ہیں اس کے، تو پھر تو شریک ہو جاتے الزاموں، لگانے والے جیسے ہو گئے. حضرت موسیٰ پر ایک تیسرا جھوٹ، اس کی تفصیل نہیں لا رہا، میں کر چکا ہوں دوسرے موقع پہ، چونکہ یہ خاص موضوع نہیں ہمارا، اصل تو شفاعت موضوع تھا. تیسرا جھوٹ یہ تھا کہ انہوں نے ایک جگہ کہہ دیا تھا، وہ سفر میں تھے، بادشاہ تھا وہاں پر، خوبصورت عورتوں کو لے لیتا تھا وہ، ان کی بیوی ساتھ میں تھی، حضرت سارا اہلیہ. حضرت سارا سے کہا، تم یہ کہہ دینا میں بہن ہوں اس سے. اب وہ پورے واقعے کو تو اگر میں کمپیئر کر کے بتاؤں نا، وہاں سے آیا بائبل میں سے، تو بائبل میں زیادہ صاف ستھرا ہے، یہاں زیادہ گھپلا ہے. ہمارے یہاں جو آیا ان کا تو پھر بھی ٹھیک ہے، غلط وہ بھی ہے. ایسی لاجک کی سیدھی تھی بات، بہن کہنے سے تو اور بھی اٹھا لے گا، بہن غیر شادی شدہ ہے، ان کی بیوی ہے تو شاید بچ جائے. ان سے کہا بہن کہہ دینا، انہوں نے اپنے آپ کو بہن کہہ دیا. ان کا ایک جھوٹ یہ بولا تھا، وہ واقعہ تو بالکل جھوٹا ہے، وہ بہت، لیکن اس کی تفصیل بڑی لمبی ہے. وہ جو تیسرا الزام لگایا جاتا ہے، وہ آیا وہاں سے بائبل سے. یہ تین جھوٹ تو حضرت ابراہیم کے ہو گئے، استغفر اللہ. اور اللہ قرآن نے کہا کبھی نہیں، یہ ایڈوانس میں جب الزام لگے گا بات کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے قرآن نے ایڈوانس میں کلیئر کیا ہے. وہ جیسے پچھلی تاریخ کے نبیوں کے کردار صاف کیے، ایسے آئندہ جو نبیوں کے کردار پہ انگلی اٹھائی جائے گی اسے بھی صاف کیا قرآن نے. ابراہیم صدیق نبی تھے. اب ہماری حدیثوں کی کتابوں کے اندر ان کے ساتھ میں جھوٹ بھرا ہوا ہے کہ جھوٹ تھے وہ، اور اس لیے سفارش نہیں کر سکتے تھے. اب آگے چلے ہم ایک اور حدیث. ہاں، حضرت موسیٰ کی سن لیجیے. حضرت موسیٰ کے پاس جائیں گے، حضرت موسیٰ کہیں گے کہ وہ ایک، میں نے مار دیا تھا نا ایک آدمی کو، مر گیا تھا، تھپڑ مارا تھا. جب تھپڑ مارا تھا، پہلی بات اس وقت نبی نہیں تھے، نبوت تو بعد کو ملی. دوسری بات، انہوں نے مارنے کے لیے نہیں مارا تھا، ایک شخص دوسرے پہ ظلم کر رہا تھا، وہ پڑ گیا بیتو کا ہاتھ، ایسی جگہ پڑ گیا، ایسے نازک طریقے سے، بعض جگہ ہوتی ہے سینسیٹیو، کہ وہ ایک ہی ہاتھ ایسا پڑ گیا کہ اس کی موت ہو گئی. انہوں نے جان سے مارنے کے لیے نہیں مارا. تو جس نے جان سے مارنے کے لیے نہیں مارا اور وہ مر گیا، اس وقت نبی بھی نہیں تھے، انہوں نے ظلم سے بچانے کے لیے کیا تھا، ظالم کو روکنے کے لیے اسے مارا تھا. اس میں کدھر سے دنیا کے اندر، پوری دنیا کے اندر ایک شخص کہیں سے لے آئیے جو اسے یہ کہہ دے کہ یہ خطا بھی کیا، یہ تو خطا بھی نہیں تھی، یہ گناہ تو کیا، خطا بھی نہیں تھی، ظالم کو روکنا ضروری تھا، ظالم کو مارا تھا انہوں نے، جان سے مارنے کی نیت سے نہیں کیا، ہو گئی اس کی موت. ایک یہ ہے، انہوں نے کہا میں ہاتھ سے تو قتل ہو گیا تھا، اسے قتل نہیں کہتے، دنیا میں کہیں نہیں کہتے. اگر کسی عدالت میں یہ ثابت ہو جائے گا یہ تو اچھائی کے لیے کر رہا تھا اور وہ چوٹ ایسی لگ گئی کہ مر گیا، باعزت بری دنیا کی ہر عدالت کر دے گی اگر یہ ثابت ہو جائے، ہر ایک کو باعزت ہی کرے گی. یعنی ویسے بھی نہیں مار رہا تھا، ذاتی جھگڑے کے لیے بھی نہیں مار رہے، یہ دوسرے کو
کے اوپر ظلم کر رہا تھا تو اسے روکنے کے لیے میں نے ایک چانٹا مارا تھا, یہ مکہ مارا تھا, غلط لگ گیا. تو اگر یہ انٹینشن ثابت ہو جائے کہ بات ایسی تھی تو باعزت ہی بری ہوگا. اب ایک انہوں نے بھی منع کر دیا. پھر ایک اور حدیث حضرت انس سے روایت ہے, یہ بھی بخاری مسلم دونوں میں ہے, اس دن ایمان لانے والوں پہ زبردست گھبراہٹ طاری ہوگی. میں نے عربی کے الفاظ لکھے, قیامت کے دن حتی یہمو بذالک, بے پناہ ان کو سب کو روک لیا جائے گا. ایسا اس کے اندر ہے تفصیل کہ جیسے ایک جگہ روک کر رکھا جائے گا سب کو, سارے ایمان لانے والوں, یوبذ المؤمنون, ایمان لانے والوں کی بات ہو رہی ہے, یہ پہلے سے طے ایمان لانے والوں کی, سب ایمان لانے والے, اور وہ ان پہ بے پناہ گھبراہٹ طاری ہوگی اس دن. پھر یہ کب کی بات ہے, ذرا سا اسے دیکھ لیجیے. دو چیزیں ہو سکتی ہیں, کب ہوگا یہ گھبراہٹ طاری. ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ ابھی حساب کتاب نہیں ہوا ہے, اس سے پہلے کی بات ہے, یا حساب ہو چکا. ایک تو یہ کہ حساب سے بھی پہلے, اب حساب ہو گیا, اب جہنم میں بھیجا جا رہا ہے, یہ دو اسٹیج ہے نا, یہ کب کی بات ہے گھبراہٹ طاری ہونا. دونوں کو ٹیسٹ کر لیجیے. پہلی سچویشن تو یہ کہ یہ کب کا بتایا گیا ہے, قیامت کے دن کہا گیا ہے بس. ابھی یہ مان لیجیے کہ حساب تو ہو چکا ہے, ابھی بھیجا نہیں گیا ہے, تو سب پر گھبراہٹ کیوں طاری ہوگی بھائی؟ حساب جب ہو چکا, جب حساب ہو چکا تو سب پر گھبراہٹ کیوں طاری ہوگی؟ یہ تو واضح بات ہے کہ جن کا پلہ اوپر تھا وہ تو جنت میں جا رہے ہیں, یہ سب کو روکا گیا, سب پر گھبراہٹ طاری ہے, تو پھر حساب سے پہلے کی کیا بات ہے؟ اچھا قرآن کی بات دیکھیے گا, قرآن کہہ رہا یوم تبیض وجوہ, نوزن کچھ چہرے بہت کھلے ہوئے ہوں گے, رونق ہو. تو قرآن کہہ رہا ہے سورہ آل عمران, قرآن کہہ رہا ہے واما الذین ابیضت وجوہم, جو چہرے کھلے ہوں گے, جن پہ روشن, جو روشن ہوں گے چہرے, ففی رحمت اللہ, و اللہ کی رحمت میں ہوں گے, ہم فیہا خالدون, اسی رحمت میں رہیں گے. سب پر کہاں گھبراہٹ ڈالی, سب کو کہاں روکا گیا ہے؟ قرآن تو کہہ رہا ہے کہ الگ الگ ہوں گے, کچھ وہ ہوں گے جو چہرے سیاہ ہوں گے, کچھ وہ ہوں گے جو روشن ہوں گے. یہ کہہ رہے ہیں سب پر گھبراہٹ تاری ہوگی, سب کو روکا جائے گا, سارے ایمان لانے والوں کو. اچھا اگر حساب سے بھی پہلے ہو, یہ ابھی پتا نہیں تھا, تو حساب سے بھی پہلے وہ تو یہ تھا کہ بھائی حساب ہو چکا تو اب تو کچھ چہرے روشن ہو گئے. اگر نہیں حساب سے بھی پہلے, ابھی وہ بھی گھبرائے ہوئے ہیں کچھ, جن کے اچھے اعمال تھے. تو ایک بات واضح ہے, قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اس دن, اب یہ تو یہاں پر تو یہ نا کہ پھر اس کے بعد جا کے سب کو نکال لائیں گے, تو قرآن یہ کہہ رہا ہے سب کو نکال لائیں گے نہیں, ایک وزن ہوگا, ول وزن یوم اذن الحق, اس دن وہ اسیسمنٹ جو ہوگا اچھائیوں برائیوں کا, وہ حق ہے, جسے قرآن نے حق کہا ہے وہ بدلے گا نہیں. ومن خفت موازینہ فاولئک الذین خسروا انفسہم بما کانوا بآیاتنا یظلمون, جن کے پلے ہلکے ہوں گے وہ ہوں گے جو نقصان اٹھانے والے ہوں گے, ہماری آیتوں کے ساتھ ظلم کرتے تھے. تو اور وہ جو حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ وہ تو سب کو نکال لائیں گے, جب گھبراہٹ تاریوں کی صفات سب نکل جائیں گے, اب تو صرف وہ رہ جائیں گے جنہوں نے کبھی لا الہ الا اللہ صرف کہا تھا اور نہیں کی ایک بھی نہیں تھی. کہہ رہے تو پھر یہ وزن وزن سب بیکار ہو گیا, اس کی ضرورت ہی نہیں پڑی. نہیں تو ساری سب چیزیں قرآن کے خلاف ہیں. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, جن کے ہلکے ہوں گے, فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, ان کا ٹھکانہ ہوگا جہنم, ان کو کوئی نکال کے نہیں لا سکے گا, جن کے وہ اس میں جائیں گے. اب ایسی شفاعت جس سے کہ ہر آدمی بچ گیا, اس کے بعد شفاعت ہوا رہی, میں نے آپ کو سنائی تھی کہ کوئی بچ نہیں, تین بار سجدے میں سر رکھا اور ہر ایک کو نکال لائے. اب کچھ حدیثیں کہہ رہی ہیں ملائکہ سفارش کریں گے, کچھ حدیثیں کہہ رہی ہیں سارے ایمان لانے والے سفارش کریں گے, سب متفق علیہ, سب وہ ہیں جو بخاری مسلم دونوں میں. تو جب سب کو نکالنا ہے تو باقی ایمان لانے والے کس کی کریں گے بھائی؟ اولیاء کس کی کریں گے؟ اور اولیاء سفارش کریں گے, وہ رہ گئے. حضرت ابراہیم جو ہے وہ سفارش کے لائق بچے نہیں تھے, حضرت نوح اور حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ اور حضرت, وہ تو سفارش کے لائق بچے نہیں تھے. کیا چیزیں ہیں, ان سے عقیدے بنے ہیں یہاں پر. میں نہیں کہہ رہا کہ آپ حدیثوں کو مت مانیں, کہتے ہیں حدیث کا منکر ہے, حدیث کا منکر ہوتا تو نماز کیوں پڑھتا میں؟ حدیث کے منکر تو اہل حدیث سب سے بڑے ہیں, جو سلفی کہتے ہیں اپنے آپ کو, انہوں نے لاکھوں حدیثیں کینسل کر دیں. کیوں کر دیں؟ تحقیق کی, انہوں نے پایا غلط تھی,
کچھ اس کی بنیادیں ہیں ان کی, انہوں نے اسناد کی بنیاد پر کی. میں بھی کہہ رہا ہوں, میں ایک اس کو بھی لیجئے قرآن سے ٹکرائے اسے بھی روکیے, پھر ایک دلیل پر کہہ رہا ہوں میں. جیسے وہ کچھ دلیل تھے کچھ کو کہتے ہیں انہیں نہیں مانیں گے, ایسی میں بھی کسی دلیل کی بنیاد پہ کہہ رہا ہوں کہ اتنی نہیں مانی جائیں گی, یا جس اس کے نام سے جو ملے سب مانیے, تو پھر وہ تو سب سے بڑے کینسل کرنے والے تو دنیا میں اہل حدیث حضرات ہیں. پھر یہیں پر ڈائریکٹ ایک دوسرے سے ٹکرا دیں, آپ کسے صحیح لیں گے؟ ان کی کوئی تدبیق نہیں کر سکتے کھینچا تانی. ہر فرد جہنم سے بچ گیا, اسے دیکھیے دراصل قرآن کہہ رہا ہے بلا من کسب سیئتن فاحتبیخ اولئک اصحاب النار, جس نے برائی کمائی اور خطاؤں نے اس کی گھیر لیا یہ آگ والے ہوں گے, وہیں پہ رہیں گے, حفیہ خالدون. تو سب آئے تھے ختم, یہ تو کچھ بچے گئی نہیں. یہی تو ہے جو بنی اسرائیل کہا کرتے تھے, یہی اب ہماری اس کے امت محمدی کے لوگ کہہ رہے. اچھا اور دیکھیے ابھی ایک حدیث اور, یہ تو آ چکی اس کی دلیل کے کس نے کی تھی یہ جہر پر, وہاں ایک ایمان لانے والوں کی حدیث موجود ہے کہ سارے ایمان لانے والے کہیں گے ہم تو جائیں گے نہیں, جب تک جو لوگ ہم سے محبت کرتے تھے جب تک وہ جہنم میں جا رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان سب سے کہے گا اچھا نکال لو اسے, اب تو صرف وہ بچیں گے جس کے اندر رائی کے دانے کے برابر ایمان ہو, باقی تو سب ان کو اللہ نکالے گا بات کو, ان کو تو سب یہ نکال لائیں گے. تو یہ ایمان لانے والے کب نکال لائیں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو نکال چکے سب کو. پھر میں آپ کو سنا چکا, یہ بھی اسی کے اندر ہے ابو سعید خدری کی, کہ حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ اب سارے ملائکہ شفاعت کر چکے, سارے نبی شفاعت کر چکے, تو سارے نبی کب کر چکے؟ وہ دوسری تو یہ کہہ رہی ہے کہ سارے نبیوں نے منع کر دیا تھا, اور سارے ایمان لانے والے کر چکے, اب جو بچیں گے ان کو اللہ نکال دے گا واپس. کس اب اگلی دیکھیے, ایک حدیث یہ بھی سن لیجیے, یہ حضرت انس سے روایت ہے جس میں یہ ہے کہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ عز وجل وعدنی, اللہ نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے, اللہ نے ایک وعدہ فرمایا کہ ان یدخل الجنۃ من امتی 400,000 بلا حساب, میری امت کے اندر جو ہیں وہ 400,000 لوگ ایسے ہیں جو بغیر حساب کے جائیں گے جنت میں, یہ اللہ نے مجھ سے وعدہ فرمایا ہے, اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ فرمایا بھی ہے. ایک روایت یہ ہے, ایک حدیث یہ ہے, اللہ کا وعدہ سچا ہوتا ہے نا, ان اللہ لا یخلف المیعاد, قرآن کہہ رہا ہے اللہ اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا. ومن اوفا بعہدہ من اللہ, اللہ سے بڑھ کر وعدے کا وفا کرنے والا ہے کون؟ تو اللہ کے وعدے کے خلاف تو ہو نہیں سکتا وہ وعدہ بھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تھا. اب یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہ نے وعدہ کیا 400,000 لوگ جائیں گے بلا حساب جنت میں, حضرت ابوبکر حضرت عمر بیٹھے تھے, حضرت ابوبکر بولے کہ یا رسول اللہ اس تعداد کو کچھ بڑھوا دیجیے نا 400,000 سے. آپ نے فرمایا اچھا اتنا اور زیادہ, یہ کہہ کر اپنے دونوں ہاتھ کو اکٹھا کر کے ایک چلو بنایا کہ چلو اتنے اور, ابھی اللہ سے کچھ نہیں کہا ہے, اللہ نے ان سے وعدہ کیا تھا, یہاں پہ اس وعدے کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم بدل نہیں آتے کہ چلو اتنے اور. تو حضرت ابوبکر نے کہا یا رسول اللہ اور کچھ بڑھوا دیجیے, حضرت ابوبکر نے, تو پھر انہوں نے کہا چلو اتنے اور, وہاں کیا یہ تھا یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے طے کر رہے ہیں, حضرت ابوبکر کی سفارش پہ چل رہا ہے. اب جب یہ تیسری بار ہو گیا تو پھر انہوں نے کہا یا رسول اللہ کچھ اور بڑھوائیے, اللہ نے فیصلہ کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بڑھا رہے ہیں یہاں سے. تب انہوں نے جب اگلی بار کہا پھر کہ یا رسول اللہ کچھ اور بڑھوائیے, تو حضرت عمر نے ٹوکا کہ اب امت کو عمل بھی تو کرنے دو یا رسول اللہ, بس اب اتنے ٹھیک ہیں, یہ تو سب نکل جائیں گے کچھ عمل بھی تو کرنے والے بچے. تو حضرت بکر نے کہا کہ تمہارا کیا اس کے اندر, تمہارا تمہیں کیا اعتراض ہے, تمہیں کیا پریشانی ہے, تمہارا نقصان کیا ہے اس میں, اگر عمل برے بھی ہوئے اور اگر وہ بچ گئے تو کرنے دو مجھے سفارش, تو تمہارا کیا اس میں نقصان ہے؟ حضرت عمر نے جواب دیا کہ اللہ اپنی ساری مخلوق کو جنت میں داخل کرنا چاہے تو کر سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کی بات سن کے فرمایا عمر نے بالکل سچ کہا, کہ اب عمر کی بات ٹھیک ہے, بس اب ٹھیک ہے اتنا رہنا. ایک یہ بھی ہے, اللہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک وعدہ کیا, یا حضرت بکر نے کہا یا رسول اللہ بڑھوائیے, تو ابھی تو اللہ سے بڑھواتے, انہوں نے کہا چلو اتنے بڑھا دیے میں نے, پھر اور بڑھا دیے ان کے کہنے پہ, پھر اور بڑھا دیے, کیا ہے اللہ کا وعدہ بھائی؟ کیا تو اللہ تو اپنے وعدے کے خلاف کبھی کرتا نہیں. یہ ہے ساری حقیقتیں, جو ان سب کی بنیاد کے اوپر سارے امت کے اندر کچھ عقیدے بنے, یہ سب آپس میں ٹکراتی ہیں ایک دوسرے سے.
قرآن سے ٹکرا دی. میں نے وہ مثالیں بات کو دی آپ کو, پہلے تو ان کو الگ سے سنا کر بتایا تھا کہ دیکھیں یہ سب ٹکرا دی ایک دوسرے. حضرت ابوبکر عمر اللہ کے وعدے میں تبدیل کرانے کی کوشش کر رہے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبدیلی کا یقین دلوا رہے ہیں. قرآن کیا کہتا ہے, ایک اور سن لیجیے آیت, ام حسب تم, اب جنت میں داخلے کی بات کی ہو رہی ہے, تدخل الجنت, تم نے یہ سمجھ رکھا ہے جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے یہ ایمان لانے والے. ولما یعلم اللہ الذین جاهدوا منکم, جب تک اور اللہ یہ ٹیسٹ نہیں کر لے گا کہ تم میں سے پوری جدوجہد کتنے کی تھی, جنت میں داخلہ دے دیں گے. وہ تو یہ کہہ دیں کہ نہیں ہر ایک کو مل جائے گا, کوئی بچے گا ہی نہیں. قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ جنت میں کیسے مل جائے گا داخلہ جب تک یہ نہیں دیکھیں گے کوششیں کتنی کی تھیں دین کے لیے. ویعلم الصابرین, اور اس راستے کے اندر ثابت قدم کتنے رہے تھے, اس کے بغیر کیسے جنت میں بھیج دیں گے, قرآن یہ کہہ رہا ہے. تو آپ کسے کینسل کریں گے, آپ انہیں کینسل کریں گے یا ان آیتوں کو کینسل کریں گے قرآن کی؟ لیکن اسے سمجھ لیں آپ, قرآن نے شفاعت کا ذکر کیا, میں یہ نہیں کہہ رہا کسی جگہ نہیں ہوگی. نام شفاعت کہتے کسے, اگلی بار لے لیں گے اسے. جیسے ایک لفظ شفاعت کے معنی کیا ہے, ہمارے یہاں تو سفارش کہلاتی ہے, سفارش کہتے ہیں, یہ لفظ اس کے کیا معنی ہے؟ وشفع والبطر. شفاعت کہتے ہیں جہاں ایک کے دو ہو جائیں, ساتھ کھڑے ہونے والا. وتر, وتر کہتے ہیں اکیلا, ساتھ کوئی کھڑا ہو جائے وہ شفا, اس سے شفاعت بنا کے کسی کے کوئی ساتھ کھڑے ہو جانے والا گواہی کے طور پہ, شہادت کے طور پر. اور اسی ساتھ کھڑے ہونے کی وجہ سے سفارش کے معنوں میں استعمال ہونے لگ گیا. حقیقت کیا ہے شفاعت کی, جب یہ ساری چیزیں باطل تھیں جتنی ابھی تک میں نے رکھی, یہ سب غلط تھیں قرآن کے خلاف تھیں, تو پھر شفاعت کا نام بھی ہے, ذکر بھی ہے, تو اس کی اصل حقیقت کیا ہے یہ پھر انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ مرحبا. سبحان اللہ.